ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے عاطف خان آئی ڈی سے سوال ہے پوچھنا ان کو یہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے نا فیس بک وغیرہ پہ اپنی فوٹو اپلوڈ کرتے ہیں پک اپلوڈ کرتے ہیں تو کیا اس پہ سبحان اللہ ماشاء اللہ کہنا چاہیے؟ دیکھیں اول تو یہ کہ فوٹو جو ڈیجیٹل کیمرہ یا اسکرین پہ ہوتا ہے اب کیونکہ ویڈیو کے اندر علماء کرام کا اختلاف ہے تو ظاہر ہے کہ اس تصویر کو لے کر بھی علماء کا اختلاف ہے کہ اس کو ڈالنا جائز ہے یا ناجائز ہے، بعض اس کو ناجائز کہتے ہیں اور بعض اس کے جو ہے جائز کے قائل ہیں، مگر یہ کہ جو چیز ناجائز جس میں علماء کا اختلاف ہے اس کو بے ضرورت کرنا بھی نہیں چاہیے۔ مثال کے طور پر ابھی صرف معاملہ ویڈیو ہی پہ اٹکا ہوا ہے اختلاف کو لے کر، تو ویڈیو بھی ضرورت جو لوگ بنا رہے ہیں ضرورت کے تحت تو وہ تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن فوٹو فیس بک وغیرہ پہ ڈالنا یا ایک اور اپلیکیشن ہوتا ہے اور انسٹاگرام شاید کہ اس کے اوپر فوٹو وغیرہ کو اپلوڈ کرنا بے ضرورت، یہ سمجھداری نہیں ہے کیونکہ علماء کے اختلاف سے ہمیشہ بچنا چاہیے۔ اب کیونکہ اگر کوئی شخص بے ضرورت کے اپنے فوٹو اپلوڈ کرتا ہے، یعنی اپنے جاندار کے فوٹو اپلوڈ کرتا ہے، تو آپ نے پوچھا کہ اس میں سبحان اللہ ماشاء اللہ کہہ سکتے ہیں، تو یہ دراصل کیا ہوتا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ کہنا، یہ میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکا ہوں آپ کو بلاگ والی ویڈیو پہ اور یہ کہ خود پسندی والی ویڈیو پہ، کہ اس میں لوگوں کو اور زیادہ نفس کو ابھارنے والی بات ہے کہ آپ لوگ جتنی اس قسم سے تعریف کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ ڈالے گئے فوٹو کی، تو اتنا لوگوں میں جو ہے وہ انرجی آتی ہے کہ وہ اگلی فوٹو اور زیادہ اپلوڈ کریں، لہٰذا آپ کی تعریف کرنا ان کے حوصلے کو بڑھانا ہے۔ تو اگر کسی ایسے شخص کی یا کسی امام کی کہ فیس بک وغیرہ پہ فوٹو ڈالتے ہیں وہ، تو ان کی تعریف نہ کی جائے بلکہ ان کو منع ہی کر دیا جائے، ہر کمنٹ میں یہ سمجھایا جائے کہ فوٹو وغیرہ نہ ڈالو، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اگر آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ ان کو لکھیں گے تو ظاہر ہے کہ ان کا حوصلہ بلند ہوگا۔ اچھا، اب اس میں آپ نے جھوٹ کی صورت پوچھی، کیا یہ بھی تعریف کرنا جھوٹ ہے؟ تو اس میں دراصل اپنے دل کی کیفیت ہے، اگر انہوں نے کوئی ایسا فوٹو اپلوڈ کرا کہ جس کی یعنی جس میں آپ نے سبحان اللہ ماشاء اللہ کہا اور یہ کیفیت آپ کے دل میں بھی ہے، یعنی جو آپ کو وہ تصویر اچھی لگی وہ کیفیت دل میں بھی ہے کہ آپ نے اس کو دل سے پسند کیا اور یہ بات جانی کہ ہاں یہ واقعی فوٹو اچھا ہے، اب چاہے کسی بھی چیز کا ہو، تو اس پہ سبحان اللہ کہنا یہ جھوٹ میں شامل نہیں ہوگا۔ اور اگر ایسا ہے کہ لوگوں کے اندر ایک فارمیلٹی ہوتی ہے کمنٹ کرنے کی، وہ سبحان اللہ کرنا ہے تو کاپی پیسٹ لے کے فیس بک اوپن کریں گے اور 200-400 پوسٹ پر سبحان اللہ وہ چیپ دیں گے، چاہے انہوں نے پوسٹ پڑھی ہو نہ پڑھی ہو دیکھا ہو، تو پھر یہ ظاہر ہے کہ آپ نے اس کو دیکھا بھی نہیں، دل سے پسند بھی نہیں کیا، یا پھر یہ کہ سامنے والے کی محبت میں کہ آپ اس کے جو ہے نا فیس بک پہ فرینڈ بنے ہوئے ہیں، اب اس نے پوسٹ ڈالی آپ نے کمنٹ نہیں کی، تو آپ کو ایک دکھانے کے لیے جھوٹی کمنٹ کرنا کہ بہت اچھے لگ رہے ہو اور حقیقت میں وہ اچھا نہیں لگ رہا آپ کو، تو پھر ایسے صورت میں وہ جو جھوٹ شامل اس میں ہو جائے گا، لکھ کر بھی جھوٹ جو ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے، تو پھر اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ تو جھوٹ کی صورت ہے کہ کوئی چیز پسند نہ آئے اس کو، ہاں اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ انہوں نے وہ ڈالی اور واقعی وہ تعریف کے ہی قابل ہے اور اس پہ آپ نے تعریف کری، تو جو واقعی آپ کی نگاہ میں تعریف کے قابل تھی اور دل سے آپ نے اس کی تعریف کر دی، تو پھر وہ جھوٹ میں شامل نہیں ہے تو درست ہے۔ اور اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ نے صرف دکھاوے کے لیے تعریف کری، دکھاوے کے لیے بولا اور دل میں آپ کے لیے وہ کوئی تعریف اس کو لگ بھی نہیں رہی تھی، اتنی اچھی چیز وہ لگ نہیں رہی تھی اور آپ نے جھوٹ بول دیا، تو پھر وہ ایسی صورت میں جھوٹ ہوگا۔ اور یہ قاعدہ صرف ویڈیو یا فوٹو اپلوڈ کرنے کے معاملے میں نہیں، بلکہ گھر گرہستی کے سامان وغیرہ کے تعلق سے بھی یہی حکم ہے، کہ بہت سی جگہ دیکھا ہی جاتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو عادت ہوتی ہے اپنا سامان دکھانے کی، چاہے وہ کپڑا ہو جوتا ہو سامان کچھ بھی ہوتا، لاتے ہیں وہ دوسرے کو ضرور دکھاتے ہیں، پوچھتے ہیں کیسا لگ رہا ہے، اب سامنے والے کو اچھا نہیں بھی لگ رہا ہوتا وہ کہتا ہاں بہت بڑھیا ہے، اور پھر وہ گھر جا کے بولتا ہے اتنا خاص تو لگ نہیں رہا تھا، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اس کا دل رکھنے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں۔ ویسے اپنے سامان کا کبھی اس طرح پوچھنا بھی نہیں چاہیے، حالانکہ اگر کوئی مجھ سے پوچھتا تو میں بتاتا ہی نہیں ہوں کہ ایسا لگ رہا تھا، بھائی تمہیں پسند آ رہا تمہیں لگ رہا تھا تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تو سیدھے یہ کہتا ہوں کہ نہیں اچھا نہیں لگ رہا جاؤ واپس کرا دو گے کیا، ظاہر ہے واپس تو ہو نہیں سکتا کہ نہیں، جب واپس نہیں ہو سکتا پہننا ہی ہے تو پھر پہن لو، اس میں 10 لوگوں کو دکھا کے کہ اچھا لگ رہا ہے برا، ہاں کوئی اور چیز دکھائے اس کے اندر جیسے کپڑے کی کوالٹی دکھائی ہے کہ بھائی یہ کپڑا اتنا مہنگا ہے تو میں نے زیادہ مہنگا تو نہیں خریدا یا کتنے کا ہونا چاہیے، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن صرف یہ پوچھنا کہ اچھا لگ رہا ہے یا برا، تو اس میں سامنے والا جو ہوتا ہے وہ محبت کی وجہ سے یہ بول دیتا ہے ہاں اچھا لگ رہا ہے، اور پیچھے بولتا ہے وہ اتنا خاص نہیں لگ رہا تھا اس سے زیادہ تو اس کا اچھا لگ رہا تھا، تو پھر یہ چیز جھوٹ میں شامل ہو جائے گی، اس سے بچنا چاہیے۔ یا تو آپ صاف منع کر دو کہ بھائی اگر آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو ٹھیک ہے آپ کو پہننا ہے مجھے تو نہیں پہننا، یا پھر صاف ہی بتاؤ کہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا یا مجھے یہ کلر پسند نہیں ہے، تو آپ کو اگر پسند ہے تو ٹھیک ہے، لیکن جھوٹی تعریف نہیں کرنی چاہیے، تعریف میں بھی اگر جھوٹ بولو گے تو وہ جھوٹ ہی ہوگا، گناہ کبیرہ ہوگا، تو اس سے جو ہے وہ بچنا چاہیے۔
तो इसी तरह फेसबुक या किसी फ़ोटो पे आपने देखा और आपको वाकई में अच्छा नहीं लगा और आपने सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह के दिल से उसकी झूठी तारीफ करी तो झूठ होगा, वरना ये कि इनसे बचना चाहिए। और FB वगैरह या किसी भी सोशल मीडिया पे अगर फ़ोटो अपलोड होते हैं तो उनको मना ही करना चाहिए, तरगीब दिलानी चाहिए कि वो इस काम को ना करें, गैर ज़रूरी चीज़ है। और कोई ऐसी ज़रूरी भी नहीं है फ़ोटो डालना कि कोई इसकी शरई हाजत पेश आ गई हो इस्लाम में कि फ़ोटो डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी शख्स को चाहे वो कोई भी हो, दीनी पेशवा हो या दुनियादार हो, तो इससे बचना चाहिए, दीनी पेशवा को ज़्यादा बचना चाहिए। तो आप लोगों की कमेंट करने से उनका हौसला बढ़ता है, जब आप लोग कमेंट करते हो, तारीफ़ करते हो, फ़ोटो शेयर करते हो, तो फिर वो अगली पोस्ट डालने पर मजबूर होते हैं। अगर आप लोग सब मिल के पहले उनको फ़ोटो अपलोड करते ही उनको वहाँ पर तरगीब ये दिलाना शुरू कर दो, पत्थर में हसन लाले पुरनवार।